बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट लुबना ज़हीर। नाज़रीन, कल बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी की शहादत को 1 साल का अर्सा गुजर गया है और कल बरसी मनाई गई है बुरहान वानी की शहादत की, मकबूजा कश्मीर में भी, पाकिस्तान में भी, दुनिया भर में भी। बुरहान वानी वो नौजवान कश्मीरी लीडर था जिसने के तहरीक आज़ादी कश्मीर को एक नई कुव्वत फराहम की, एक नया जज्बा फराहम किया। और हम देख रहे हैं कि बुरहान वानी की शहादत के बाद भी मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी की एक नई लहर उठी हुई है और एक नया जज्बा नजर आता है हमें कश्मीरी अवाम में, कश्मीरी लोगों में। दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि भारत जो है वो भी एक नई कुव्वत के साथ कश्मीरियों पर जुल्म सितम करने पर और रियासती दहशतगर्दी करने पर मसरूफ है। कल भी हमने देखा कि जब मकबूजा कश्मीर में यौम शहादत मनाया गया बुरहान वानी का, तो भारतीय फौज की तरफ से, भारतीय फोर्सेस की तरफ से अवाम पर तशद्दुद का सिलसिला जारी रहा। यहाँ तक नहीं बल्कि कल हमने ये भी देखा कि कंट्रोल लाइन पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में 4 खवातीन समेत 5 शहरी जो है वो शहीद हो गए, जबकि 9 के करीब जख्मी हुए। वजीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बजा तौर पर फरमाया है कि भारत समझ ले कि तारीख को अंधा नहीं किया जा सकता, लेकिन अफसोस ये है कि तारीख को तो अंधा नहीं किया जा सकता, लेकिन दुनिया की आलमी ताकतें और जो महज़ब ममालिक हैं वो भी इस मामले पर अंधे गूंगे बहरे बने हमें नजर आते हैं। आज के प्रोग्राम में हम इसी हवाले से बात करेंगे। 2 इंतहाई अहम शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे तारुफ करवा देती हूँ। जनाब शाहिद मलिक साहब तशरीफ रखते हैं, दानिश्वर शख्सियत हैं, साबिक सिफारतकार हैं। एडमिरल रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब तशरीफ रखते हैं, आप भी दानिश्वर शख्सियत हैं, दिफाई तजियाकार हैं, साबिक सिफारतकार भी हैं, बहुत शुक्रिया। एडमिरल साहब, ये फरमाइए कि बुरहान वानी की शहादत को कल 1 साल का अरसा हो गया और हमने देखा कि बड़े भरपूर तरीके से उनका यौम शहादत और उनकी बरसी मनाई गई है। बुरहान वानी की क्या कंट्रीब्यूशन आप देखते हैं तहरीक आज़ादी कश्मीर ने? क्या वाकई एक नया रुख दिया है आज़ादी की तहरीक को? देखिए, तहरीक आज़ादी कश्मीर की हिस्ट्री जो है पाकिस्तान से भी पुरानी है और मैं समझता हूँ कि जिस तरह सुप्रेस थी कश्मीरी कौम, यानी आज़ादी तक 47 तक, उसके बाद भी जो टेम्पो था वो एक सुप्रेस्ड कौम का था, उनका रिएक्शन भी एक सुप्रेस्ड कौम का था। उसके बाद उस तहरीक को एक गडमड किया जो है इंडियन प्रोपेगेंडा ने, और वो पाकिस्तान को इन्वॉल्व किया बीच में, और उनकी जो है एफर्ट्स को मैं समझता हूँ कि वो बिलिटल किया और दुनिया के सामने एक वो फ्लॉग सी एक उन्होंने क्रिएट की। बुरहान वानी की कंट्रीब्यूशन ये है कि जिस तरह सुबह का सितारा और जिस तरह सुबह का वो फर्स्ट सन रेज निकलती है, बुरहान वानी जो है एक इस तहरीक की वो नई सुबह है। और बुरहान वानी ने अपने खून का जो है कुर्बानी दे के जो नौजवान हैं, जो कि 3री, 4थी, 5वीं नस्ल है, उनको एक आज़ादी का एक नया रुख दिया है, एक उनमें एक जुस्तजू पैदा की है जो कि इंक्लूडिंग पाकिस्तान हम पैदा नहीं कर सके थे। और ये इंडिजिनस है, ये उन्हों के अंदर खून में बस गई है और ये जो है ये भारत कितना भी जोर लगा दे ये जो है वो इसको सुप्रेस नहीं कर सकता है। हालांकि अभी आपको पता है कि बेंजामिन नेतन्याहू के पास भी गए हैं ये भारतीय वजीर आजम साहब, और ये जो ट्रायो है जो कि ट्रंप का और बेंजामिन नेतन्याहू का और मोदी का, और ये इनकी जुस्तजू ये है कि जिस तरह नेतन्याहू ने फलस्तीनियों को दबाया हुआ है, हम उनसे ये 2 जानू हो के घुटने टेक के उनसे वो सारा इस सबक लें और कश्मीरियों को इस तरह सुप्रेस करें। तो मैं ये समझता हूँ कि वानी जो है वो एक नया हीरो पैदा हुआ है, एक नई जुस्तजू पैदा की है। बिल्कुल ठीक। शायद मलिक साहब आप ही फरमाइए कि बुरहान वानी की जो कंट्रीब्यूशन है, जैसे एडमिरल साहब ने फरमाया, दुनिया भर में क्या तासुर उभरा है और बुरहान वानी की शहादत के बाद जिस तरह से हम देखते हैं कि तहरीक आज़ादी कश्मीर हमें जोरों पे नजर आती है, दुनिया भर में भी कुछ तासुर तब्दील हुआ कश्मीर के बारे में और खुद कश्मीरी अवाम ने अपनी आवाज उठा के इस शहादत के बाद दुनिया भर को भी कुछ मनवाया नहीं है? देखिए, ये बुरहान वानी की बड़ी कंट्रीब्यूशन है। 1 साल हो गया उनकी शहादत को, लेकिन पिछले 1 साल में जो कश्मीर की जो मूवमेंट है उसने एक बहुत जोर पकड़ा है और इंडिजिनस, जिस तरह भी उन्होंने फरमाया, एक इंडिजिनस तरीके से पकड़ा। तो जो भारत का हमेशा से ये एक इल्जाम है कि पाकिस्तान इंस्पायर्ड है, वो चीज तो है, वो तो कल ही उनकी खुल गई बिल्कुल। और जहां तक बैनुल अक़वामी इसका तासुर है,
تو آہستہ آہستہ وہاں پہ بھی اس کا احساس ہوا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ صرف بیانات سے ہمارے ہاں بیانات کی حد تک ہی نہیں رہنا چاہیے. پورا یہ موقع ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. پورا ایک روڈ میپ بنا لینا چاہیے کہ ہم نے اپنی سفارتی کوشش, ہم نے اپنی جو پولیٹیکل جو ہمارے ہے وہ کوششیں وہ کس طرح کرنی ہے. دیکھیے انٹرنیشنل پالیٹکس میں نہ کوئی پرماننٹ فرینڈز ہوتے ہیں نہ پرماننٹ اینیمیز ہوتے ہیں. آج کل جو حالات ہیں بدلتے ہوئے حالات کے پیش نظر, ابھی جس طرح ایڈمرل صاحب نے فرمایا کہ ہندوستان کے وزیر اعظم اب اسرائیل کے ساتھ پینگیں بڑھا رہے ہیں, امریکہ چلے گئے, ہمارے بھی خطے میں دوست ہیں, چین ہے, ایران ہے, روس ہے, جن سے بدلتے ہوئے حالات کے تحت چین سے تو ہمیشہ سے بڑے اچھے تعلقات رہے, لیکن ایران اور روس کے ساتھ آہستہ آہستہ ہمارے تعلقات بہت بہتر ہو گئے. ایران کی آپ نے ایک سٹیٹمنٹ دیکھی ہوگی, 2-3 دفعہ انہوں نے کشمیر کی بات کی جو کہ پہلے نہیں ہوتی تھی بات. تو اس چیز کا فائدہ اٹھانا چاہیے. یونائٹڈ نیشنز کا جہاں تک تعلق ہے اس سے مجھے کوئی امید نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی, وہاں پہ تو وہ آتے ہیں, بات کرتے ہیں اور بات کر کے چلے جاتے ہیں. اسی طرح آئی ایم سوری ٹو سے OIC سے بھی مجھے کوئی ایسی امید نہیں ہے. وہ بھی جب بیانات کی حد تک ٹھیک ہے, ایک سٹیٹمنٹ ہو جاتی ہے کہ کشمیر کی ہیومن رائٹس وغیرہ وغیرہ پہ, لیکن جیسی میٹنگ ختم ہوتی ہے سب کچھ بھولا جاتا ہے. تو ابھی ہمیں چاہیے کہ یہاں پہ پاکستان میں ایک بیٹھ کے ایک اسٹریٹجی بنا لیں کہ اس موومنٹ کو ایک لوگوں کو بتایا جائے, اور یہ ایک بہت ایک لیجیٹیمیٹ ہمارا وہ ہوگا کہ ہم لوگوں کو بتائیں, پوری دنیا کو بتائیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشن وغیرہ رائٹرز اس کو کور کر رہا ہے اور بڑی بڑی ادارے جو ہیں وہ اس کو کور کر رہے ہیں. سو دس از دا ٹائم ٹو ٹیک ایڈوانٹیج آف دس. بالکل ٹھیک سر, یہ جو سفارتی معاملات ہیں اس پہ تو بات کریں گے, جیسے شاید ملک صاحب نے کہا ایک حکمت عملی ہمیں بنا لینی چاہیے پاکستان کو, اور پاکستان کام بھی کرتا رہا ہے. لیکن یہ بتائیے کہ یہ جو مسئلہ کشمیر ہے اور کشمیری عوام کی مدد کرنے کا جذبہ ہے, ہم اپنے لوگوں میں, پاکستانی عوام میں, پاکستانی نوجوانوں میں وہ محبت اور جذبہ ٹرانسفر کر سکیں یا کر رہے ہیں؟ انفارچونیٹلی ہم نہیں کر سکے. اس کی بڑی وجہ یہاں پہ نان ریپرزینٹیٹو گورنمنٹ ہے. بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ چونکہ ان پہ لیبل لگ جاتا ہے کہ وہ ایک یعنی فوجی یا آمریت یہاں پہ قائم رہی ہے, تو وہ جو ہماری جینوئن ایفرٹ ہے, جینوئن فیلنگ جو ہیں وہ دھندلا جاتی ہیں, اور ان پہ لیبل دوسرا لگا کے انٹرنیشنل برادری جو ہے وہ اس طرح موٹیویٹ نہیں ہوتی. ابھی آپ دیکھ لیجئے کہ جو بھی ہوتا رہا ہے وہ اس کو ٹیررزم, سید صلاح الدین کو انہوں نے ٹیررسٹ ڈکلیئر کروا دیا. ابھی بلکہ تو شاید ملک صاحب جو سفارتی تجربہ رکھتے ہیں, میں اتنی تو بات نہیں کر سکتا ہوں, لیکن میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ ہمیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہیومن رائٹس کو سپریس کر کے وائل آؤٹ 600-700 پیلٹ گن ایک سال میں بچوں کی آنکھیں اندھی کی گئی ہیں, 6-7 ہزار لاشیں کشمیر نے ایک سال میں اٹھائی ہیں. تو ہم انفارچونیٹلی پاکستان میں اسی اپنی کبھی دھرنے میں, کبھی جو ہے یہ تنامہ میں, کبھی آپس کے وہ کہتے ہیں ساس بہو کی لڑائی میں پڑے ہوئے ہیں, اور ہمارا جو اسٹریٹجک تھاٹ ہے اس کا لیول انفارچونیٹلی وہ نہیں ہے جو کہ ایک ملکی لیول پہ تمام سیاستدانوں کا ہے, قوم کا ہے, دانشوروں کا ہے, میڈیا کا ہے. انفارچونیٹلی وہ نہیں ہے. جو شاہد صاحب نے فرمایا بہت بڑی بات کی ہے کہ یہ موقع آ گیا ہے. اگر ہم ابھی اس چانس کو مس کر گئے تو پھر آپ صرف کشمیری غلام نہیں بنیں گے, پاکستان بھی غلام بنے گا. بالکل ٹھیک. تو سر یہ بتائیے, جیسے آپ نے کہا کوئی حکمت عملی وضع کر لینی چاہیے, جبکہ ہم تو یہ سنتے رہے اور دیکھتے بھی رہے کہ اسٹیٹ لیول پہ تو پاکستان ہر طرح کی اخلاقی اور سفارتی حمایت جاری رکھے ہوئے ہے کشمیریوں کے لیے. اور ابھی ہم نے دیکھا وزیر اعظم نے جو یونائٹڈ نیشن میں خطاب کیا, سننے میں یہ آیا اور آپ جیسے ماہر سفارتکار بھی کہنے لگے کہ پاکستان کے کسی وزیر اعظم نے پہلی بار ایسا خطاب تھا کہ 80% کشمیر فوکسڈ تھا, انڈیا کے حوالے سے بات کی. اس کے علاوہ پاکستان کیا کر سکتا ہے؟ اور دوسری بات یہ سر, جیسے آپ نے خود کہا کہ یونائٹڈ نیشن سے کوئی امید نہیں ہے, تو اگر ہمیں ان عالمی طاقتوں سے اور ان عالمی فورم سے امید نہیں ہے تو پاکستان اکیلا کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیے, ہمیں تجربہ کار منجے ہوئے لوگوں کو باہر بھیجنا چاہیے. ابھی صرف وہ جنکٹس میں نہ جائیں کہ ایک وہ سیر کرنے کے لیے جا رہے ہیں. صحیح لوگ یہاں پہ بہت لوگ موجود ہیں جو اس
چیز کو سمجھتے ہیں جو اس کو جا کے باہر پروجیکٹ کریں کہ آج کل جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں جو کشمیر میں ہو رہا ہے. دیکھیے 2003 کی جو سیز فائر اگریمنٹ تھی میرے نزدیک وہ بہت بڑا ایک CBM تھا, لیکن اس کو پامال کیا ہندوستان نے, وائلیشن کیا. آپ نے کل ہی دیکھا کہ وہاں پہ اکراس دی LOC جو ان کی شیلنگ اور جو فائرنگ ہو رہی ہے, اس چیز کو جا کے اجاگر کرنا چاہیے, اس کو بتانا چاہیے. صرف یہ یونائٹڈ نیشنز میں یا کہیں جا کے ہر سال ستمبر میں جا کے تقریر کر دینا یہ میرے نزدیک کافی نہیں ہے. میرے خیال میں یہاں پہ اس قسم کے لوگ ہیں کہ ان کو ساتھ بیٹھ کے ایک پوری حکمت عملی تیار کر لی جائے اور ایک پلان کے تحت اگلے 3-4 مہینوں میں ابھی سے اپنی ڈیلیگیشنز بھیج دیں, لوگ بھیج دیں. ہمارے آخر دوست ہیں باہر انٹرنیشنل لیول کے اوپر, ان کے ساتھ جائیں. باہر کا جو میڈیا ہے اس سے جا کے ملیں, ٹھیک ہے نا جی. باہر جو تھنک ٹینکس ہیں ان پہ جا کے اپنا بتائیں, ان لوگوں کو بتائیں, کیونکہ یہ پبلک اوپینین مولڈ کرتے ہیں یہ لوگ. تو یہ میرے خیال میں ابھی سے اس کو کر لینا چاہیے. اور باقی جہاں تک ود ان دا کنٹری آپ نے بھی بات کی, ایڈمرل صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا, میرے خیال میں یہاں پہ یہ بہت ضرورت ہے کہ یہاں پہ بھی اس قسم کے یونیورسٹیز میں, کالجز میں آپ جس طرح کر رہی ہیں یہ سیمینارز ہوں, لوگوں کو بتایا جائے کہ حالات کیا ہیں, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور آج کل کس طرح ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہے مقبوضہ کشمیر میں. ٹھیک ہے سر, اس میں کچھ میڈیا کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے. جیسے سر نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا سے کانٹیکٹ ہونا چاہیے, ان کے نالج میں چیزیں لانی چاہیے, وہ تو لانی چاہیے, لیکن پاکستان کے جو حالات ہوتے ہیں وہ ہمارے میڈیا کے تھرو دنیا بھر میں پہنچ جاتے ہیں. پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے, کوئی بھی چھوٹا سا ایشو ہوتا ہے وہ دنیا بھر میں ہمارا میڈیا بتا رہا ہوتا ہے. کشمیر کے معاملے پہ ہم کتنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے رہے ہیں؟ دیکھیے کشمیر کے معاملے میں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پس پردہ چلا گیا ہے. ہماری جیسے میں نے ابھی کہا کہ جو ان فائٹنگ ہے پٹی لیول کی, وہ آپ دیکھ لیجئے ہمارا میڈیا شام کو کھولے تو ساری چینل کس بات پہ لگی ہوتی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے میڈیا کو یہ سوچنا چاہیے, ایک ہمارا کلیکٹیو انٹرسٹ جو ہے میڈیا کو وہ حدیں کبھی پار نہیں کرنی چاہیے. اور میڈیا کو پرائرٹی جو ہے, میں تو کہتا ہوں گورنمنٹ کے اوپر ہم 24 گھنٹے کہتے ہیں پرائرٹی, خود میڈیا اکٹھا ہو کے آپ کے اتنے فورمز ہیں وہ اپنے اسٹریٹجی خود میڈیا بنائے, اپنی پرائرٹی رکھے. کیونکہ اگر میڈیا کمزور پڑتا ہے اور ہمارے ایشوز کو, جو شاہد صاحب نے کہا کہ پبلک کو اویئرنیس نہیں ہے, آپ ایک عام آدمی سے دیکھیے, ایک ہمیں یہ یونیورسٹی اسکولز لیول پہ ہمیں کشمیر, آزادی کشمیر کو ایز اے سبجیکٹ انٹروڈیوس کرنا چاہیے. آزادی کشمیر کو لوگوں کو سیمینار کرنے چاہیے. آزادی کشمیر پہ ہمیں خصوصاً جو آزاد کشمیر ہے اس میں میں آپ کو ایک صرف اگزامپل دیتا ہوں کہ پچھلے دنوں جب ساری جماعتیں 2 سال پہلے آزاد کشمیر میں تھیں تو میں توقع رکھتا تھا کہ یہ وہاں پہ یکجہتی شو کریں گے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے, چاہے وہ جماعت اسلامی ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے PMLN ہو, چاہے PTI ہو. تو میری توقع یہ تھی کہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے جیسے قاضی صاحب زنجیر بنایا کرتے تھے تو یہ ناظرین آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی اسپیکر مرتضیٰ جاوید عباسی اس وقت ایبٹ آباد حویلیہ میں موجود ہیں اور تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. آپ کو لائیو لیے چلتے ہیں. میں اپنی طرف سے اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے تمام لوگوں کی طرف سے اپنی قیادت مسلم لیگ کی جو یہاں اسٹیج پہ بیٹھی ہے ان سب کی طرف سے چنجوب آپ کو, جاوید خان صاحب اور چیئرمین سکندر خان صاحب کو مسلم لیگ میں شمولیت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اپنی صوبائی قیادت کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کی ایک وجہ تھی کہ بہت دفعہ ہم نے ان کو دعوت دی, یہاں حاجی فرید خان صاحب بیٹھے ہیں اور میرے دوست بیٹھے ہیں, ہم نے بڑی کوشش کی سکندر خان صاحب ہمارے ساتھ شامل ہوں. حاجی صابر صاحب اور میں ان کے پاس کسی فاتح کے سلسلے میں گئے تھے شاید, تو بھی ہماری بات ہوئی. اس وقت بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ جب گیس اور پل کی منظوری ہو جائے گی تو ہم آپ کے پاس ساتھ آ جائیں گے. یہ میرے بزرگ ہیں, بڑا ہمارا تعلق ہے, یقین مانے مجھے یقین نہیں, لیکن آج میرے بن بلائے جو انہوں نے اپنے وعدے کا
फसाद को पूरा किया, यकीन माने मेरे दिल में उनके लिए बड़ा कादर था। और जो शख्स वादे का पक्का होता है वो अल्लाह ताला उसकी मदद करता है। और जानजूब तुमने ठीक किया, इस्पातनामा नहीं लिखा। ये जो तेरी तकरीब है आज, यकीन मानिए ये नवाज खान खफा न हो जाए। इतना भी जब कोई नहीं कौंसिल जान ले तो गैस इस इलाके का उस प्रोग्राम के बाद जो सबसे बड़ा प्रोग्राम है वो आज जानजूब डगा मारे वाले लोगों का। मैं आपकी अजमत को सलाम पेश कर। ये डगे मारे वाले है कितने उधर रखल उधर आप कितने हो ना डगे मारे के अलावा कोई ना हो, सिर्फ डगे मारे वाले मेरे प्रोग्राम में साथ खड़ा किया है। मेरी मेरे लिए सारे तले बैठे थे सीटा में नहीं भाई सारे इसलिए बिजली ते पानी ऐसा दिता है। मेरी गल सुनो, यही वादा सारे नाल पाओ है, लेकिन आज जो वादा है इंशाल्लाह हम मरते दम तक इस वादे का इंशाल्लाह ताला पास रखेंगे। ये बात आपसे इसलिए की है कि जब आप लोगों ने जानजूब को कहा कि पासनामा लिखें, ये मजबूत ईमान का बंदा है। इनके दोस्त का नाम है मलिक कबीर साहब का, भूल गया, खफा ही हो रहे हैं ना। ये इनके दोस्त है और हमने इस वाले से कुछ बात भी की सरदार साहब से, तो ये बड़े दिल का पत्ता है। इसका ईमान अंदर से मजबूत है। इसने पासनामा नहीं लिखा। जितने मुतालबे जानजूब ने किए हैं मैं मंजूरी का ऐलान खुदा के फजल करम से करूं। 1 माह के अंदर अंदर आपकी गैस के इंशाल्लाह पाएंगे और काम शुरू होगा खुदा के फजल करम। 1 माह के अंदर अंदर 20 से 25 दिनों में आप एस्टीमेट बनाएं इंशाल्लाह। जितनी भी बिजली की कमी है इंशाल्लाह ताला उसके लिए मैं फंड आपको दूंगा खुदा के फजल करम। यहाँ हाजी साहब ने ये मुतालबा किया कि डिस्ट्रीब्यूशन लाइन्स का जब मेन लाइन का काम मुकम्मल होगी जो क्याला वाली है, उसके बाद सजावल गड़ी फुलगरां की जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन्स हैं, गोड़ा बसगरां की जो लाइन्स हैं, उस पे तब काम शुरू होगा। और इंशाअल्लाह ताला जो रजोइया में हमने ऐलान किया था, जो हमने मलका में हाजी साबर साहब जब शामिल हुए थे, मुजीब खान ने जब प्रोग्राम किया था, जो हमने ऐलानात किए थे, आज अल्लाह के फजलो करम से जानजूब तुम्हारे प्रोग्रामों पे, तुम्हारे आखिरी प्रोग्राम में उन वादों की तकमील है। सारे इलाके को गैस के फंड इंशाअल्लाह ताला हमने दे दिए और डगे मेरे का जॉब नंबर भी लेके आ जाए इंशाअल्लाह ताला, जो काम शुरू करने की मंजूरी होती है। अब नए सफर का इंशाअल्लाह आज से आगाज करेंगे। आज पाकिस्तान में भी कल 10 तारीख है, JIT की रिपोर्ट पेश होगी। पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तान की सियासत, आज इंशाअल्लाह ताला उम्मीद करते हैं कि नई तारीख शुरू करेंगे पाकिस्तान में। जो अभी तरक्की की बुनियाद मुस्लिम लीग और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने रखी है, मैं कौन से सवाल करता हूं आपकी वसासत से, क्या ये तरक्की आपको नहीं मंजूर? जब के डिप्टी स्पीकर मुर्तजा जावेद अब्बासी इस वक्त हवेलियां एबटाबाद में मौजूद हैं और वो तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि दगमेरे में कुदरती गैस की फराहमी की इफ्तिताही तकरीब हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि अपने वादों का मुस्लिम लीग नून ने हमेशा से पास रखा और हमेशा पास रखेंगे। जितने मुतालिबात भी किए गए सबकी मंजूरी का ऐलान करता हूँ। पाकिस्तान के दुश्मनों को ये बात नहीं भाई, इतने मुश्किल हालात में मुस्लिम लीग और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इस मुल्क को कैसे निकाला। आज पाकिस्तान दुनिया का तेजी से माशी तरक्की करने वाला मुल्क खुदा के फजल करम से बन चुका है मुस्लिम लीग और नवाज शरीफ की पॉलिसियों की बदौलत। 4 सालों से हमने इस मुल्क में मुस्लिम लीग ने महंगाई नहीं होने दी। तरक्की जो है, तरक्की जब से पाकिस्तान बने आज तक अंधेरों में डूबा हुआ पाकिस्तान वो रोशनियों के सफर की मंजिल पा चुका है आज अल्लाह के फजल करम से।
اور ہمارا علاقہ ہزارہ ڈویژن جو سب سے زیادہ جس کو فائدہ ہوگا سی پیک کے منصوبے کی بدولت، جو پوری دنیا میں پاکستان کے دشمنوں اور اسلام کے دشمنوں کے پیٹوں میں مڑوڑ پیدا کیا ہوا ہے، یہ ترقی عملی طور پہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ اس سال اگست میں اور اگلے سال مارچ میں مسلم لیگ پاکستان سے ہمیشہ کے لیے ان اندھیروں کا خاتمہ خدا کے فضل و کرم سے کر رہی ہے، اور آنے والے 3-4 سالوں میں جب اکنامک زون سی پیک پروجیکٹ کے شروع ہوں گے، آج ہمارا 7.5 لاکھ مزدور سعودی عربیہ میں کام کرتا ہے، پوری مڈل ایسٹ میں ہمارے لوگ 30 سے 40 ہزار روپے میں کام کرتے ہیں، ان لوگوں کو اس ملک میں 80 ہزار روپے کی مناسبت ملے گی، وہ سب لوگ واپس انشاءاللہ تعالی آئیں گے، ان کے لوگ انشاءاللہ آپ کے پاس کام اور روزگار کے لیے آئیں گے۔ پاکستان جس تیزی کے ساتھ معاشی پالیسیاں جو حکومت نے بنیاد رکھی ترقی کر رہے ہیں، چین، انڈونیشیا، ملیشیا اور جاپان جتنے عرصے میں وہ معاشی اہداف حاصل کیے ہیں انہوں نے، وہ 32-36 سال لگے ان کو، پاکستان وہ اہداف 15 سے 18 سالوں میں حاصل کرنے کے قابل ہو چکا ہے خدا کے فضل و کرم سے، اور یہ چیز پاکستان کے دشمنوں کو بہا نہیں رہی۔ اگر اس ترقی کو کسی نے روکا، نواز شریف کا پاکستان کی ترقی کا راستہ کسی صورت میں کسی نے روکا، تو آپ کھڑے ہوں گے اس کے راستے میں کہ نہیں کھڑے ہوں گے؟ یہ خوشحالی جو آپ کے علاقے میں آج آئی ہے، یہ مسلم لیگ اور نواز شریف نے آپ کو دی ہے۔ آپ کو تو کسی نے سڑک کا 1 کلومیٹر نہیں دیا تھا، 35 ارب روپے کا اعلان حویلیاں اور ہزارہ ڈویژن پہلا ریجنل 6 لائن موٹر وے نواز شریف نے اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو دیے۔ پچھلے 20 سالوں سے بجلی کے آپ کے مسائل تھے، وہ گریڈ اسٹیشن جو 45 کروڑ سے مکمل ہونے والا ہے وہ آپ کو دیا ہے مسلم لیگ نے، ہمیشہ کے لیے آپ کی جان چھوٹے گی اس لوڈ شیڈنگ سے۔ یہاں پہ ڈرائی پورٹ دی ہے جو پاکستان میں سب سے زیادہ منفرد مقام ہو معاشی طور پہ، جس طرح 70 سے 80 تک کراچی کا تھا، وہ 127واں 117واں یہ پورٹ تھا ہمارا کراچی کا دنیا کے پورٹس پہ۔ یہ اللہ کے فضل و کرم سے 14 سے 15واں ڈرائی پورٹ ہوگا، 14 سے دنیا کے بڑے ڈرائی پورٹس میں۔ یہ اس علاقے کی خوشحالی یہ ہے مسلم لیگ نے جو دی۔ 9 سال پنجاب میں حکومت ہے، ایک پائی کرپشن نہیں۔ وزیر اعظم صاحب 3 دفعہ چیف منسٹر رہے ہیں، 3 دفعہ وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں، تیسری دفعہ قوم نے بنایا ہے، آپ نے بنایا۔ جب جے آئی ٹی میں گئے تو انہوں نے پوچھا مجھے یہ تو بتاؤ میں نے کون سی کرپشن کی، کسی کے پاس کوئی جواب، مجھ پہ کوئی الزام ہے، کسی کے پاس کوئی الزام نہیں تھا۔ آج اس قوم کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا، اگر اس ترقی کو عوام کی خوشحالی اور پاکستان کی خوشحالی کی ترقی کو کوئی روکے گا تو آپ کھڑے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ہمیں پورا یقین ہے کہ جو جے آئی ٹی نے جو ایک جانبدارانہ موقف اختیار کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، اس پہ جو فیصلہ کرے گی وہ انصاف پہ مبنی ہوگا۔ یہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ احتساب سب کا ہونا چاہیے کہ صرف نواز شریف کا، جس نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، جس نے پاکستان کو اب معاشی ترقی کی راہ پہ گامزن کر دیا ہے، چلا دیا ہے، اب اس ترقی کو پاکستان کے دشمن اور مشرف کے چیلے اور ان کا باپ بھی انشاءاللہ تعالیٰ نہیں روک سکتا، اور آپ نے نہیں روکنا دینا۔ یہ آپ کھڑے ہو کے آج کہنے کہ آپ پاکستان کی اس ترقی کو نہیں روکنے دیں گے۔ اگر آپ اٹھ کھڑے اس صبر کے ساتھ تو دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو کمزور اور خدا کے فضل و کرم سے نہیں کر سکتی انشاءاللہ تعالی۔ یہ ایجنڈا آج کو مسلم لیگ کا نہیں ہے، یہ اسلام اور پاکستان کا ایجنڈا ہے جس کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اور ہم انشاءاللہ سب کچھ قربان کریں گے اور اس ایجنڈے کو اس ملک میں انشاءاللہ تعالی مسلط نہیں ہونے دیں گے جو پاکستان کا رستہ روکے۔ میں آپ سب کا، منتظمین جلسہ کا، اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے قائدین مسلم لیگ کا، اپنے تمام بھائیوں کا مشکور ہوں
آپ نے ہمیشہ مسلم لیگ کا اور پاکستان کی ترقی کا ساتھ دیا. آج ایک دفعہ پھر وہ سازش تو 1999 میں ہوئی تھی، اس کی بو آ رہی ہے ہمیں، بو کہ جس شخص نے 1 روپے کی کرپشن ثابت نہیں، جس شخص کی پالیسیوں کی بدولت حویلیاں سے لے کے پوری گڑی پھلگراں کو گیس دینے کے بعد آج وہ سہولت ڈگا میرا تک انشاءاللہ تعالی آ چکی ہے. یہ مسلم لیگ اور نواز شریف کی وجہ سے آئی ہے. اگر اس ترقی کو یہ لوگ روکنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کے دشمن ہیں، پاکستان کے مستقبل کے دشمن. یہ تو ایک وقت ایسا تھا جب ہمارے مدرسوں کو یہ دہشت گردی کے گھر کہتے تھے، خدا ان کو غرق کرے. آج جب مسلم لیگ اور نواز شریف کی حکومت ہے پاکستان کے اندر کہ دنیا کی کوئی طاقت ہمارے مدرسے کو دہشت گردی کا گھر خدا کے فضل و کرم سے نہیں کہہ سکتی. یہ ہمارے وزیر اعظم نے کہا کہ جو پاکستان میں مدرسوں کو، جو ہماری دینی تعلیم کی کے سکولز ہیں، ان کو جو دہشت گردی کا گھر کہے گا، پاکستان کی اس کے خلاف کھلی جائیں گے. وہ دشمن ہے پاکستان کا، اسلام کا دشمن ہے. یہ قصور ہے نواز شریف اور مسلم لیگ کا. اور ترکی کی عوام کی طرح کھڑا ہونا ہے ہر سازش کے خلاف. بولو کھڑے ہوگے کہ نہیں ہوگے؟ پاکستان کی ترقی کے لیے قربانی دو گے کہ نہیں دو گے؟ اور اگر کسی نے زیادتی کی تو اس کا بدلہ لوگے کہ نہیں لوگے؟ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. ناظرین آپ کو بتائیں کہ ڈپٹی اسپیکر مرتضیٰ جاوید عباسی اس وقت ایبٹ آباد حویلیہ میں موجود تھے. وہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے. دگا میرا میں قدرتی گیس کی فراہمی کے حوالے سے یہ تقریب تھی، افتتاحی تقریب تھی. انہوں نے کہا کہ اپنے وعدوں کا پاس رکھیں گے. مسلم لیگ نون کی حکومت نے ہمیشہ اپنے وعدوں کا پاس رکھا. انہوں نے کہا جتنے مطالبات کیے گئے سب کی منظوری کا اعلان کرتا ہوں. 20 سے 25 دنوں میں بجلی کی کمی کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ بہت سے فنڈز ہیں جو مہیا کیے جائیں گے. نئے سفر کا اعلان کریں گے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے 4 سال سے بجلی کے حوالے سے بہت سے اہم اقدامات کیے ہیں، منصوبوں کا اعلان کیا ہے، مہنگائی ملک میں نہیں ہونے دی. اس کے علاوہ انہوں نے کیا کہا یہ آنے والے بلیٹنز میں آپ کو تفصیلاً اپڈیٹ کریں گے. یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. معیاری اور آرام دہ جوتے دوران حج، حرم یا مسجد نبوی میں نمازوں کی ادائیگی ہر حاجی کی خواہش ہوتی ہے. سفر حج کی طوالت کے باعث حاجی اپنے ساتھ مضبوط اور آرام دہ جوتے لازمی رکھیں. مسجد میں داخل ہوتے وقت ہمیشہ اپنے جوتے شاپر یا تھیلے میں ڈال کر کندھے سے لٹکا لیں تاکہ پریشانی اور زحمت سے بچ سکیں. across the line, the people should say ان میں جو اس حصے کا حصہ بننے کی خواہش ہے وہ اس کا دم نہ گھٹ جائے. ابھی دیکھیے سی پیک سے ایک بہت پازیٹو سگنل یہ گیا ہے کہ گلگت بلتستان وہ ایریا جو ہے اس لوگ کتنے خوشحال ہو گئے ہیں. بالکل. تو وہ چاہے ابھی دیکھیے ابھی انڈیا نے چائنا کے ساتھ پنگا لینا شروع کر دیا ہے اینڈ دے آر ٹرائنگ ٹو اوپن اندر فرنٹ آن کشمیر، جو کہ شاہد صاحب جانتے ہیں کہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے ود بنجمن نیتن یاہو کے ساتھ، جو ان کو جو ڈرون اور جو بڑی بڑی ٹیکنالوجی مل رہی ہے، ان کے ڈرونز ایون امریکن ڈرون سے سپیریئر ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس قوم کو خدا کے لیے یہ کلفہ اور حلوہ پوری اور یہ پناما اور یہ ان سے نکلیں، یہ آپ کریں. میں یہ نہیں کہتا ہوں، لیکن ابھی میں شاہد صاحب کی تجویز کو عملی جامہ پہنانے کی بات کرتا ہوں. میں بھی رہ چکا ہوں، میرے پاس بھی کشمیر کمیٹیاں آتی رہی ہیں، کشمیر کمیٹیاں آتی رہی ہیں، لیکن وہ بھی آتی رہی ہیں کہ میں ایک ایسی شخصیت کو بھی جانتا ہوں کہ جب میں ان کو لے کے جایا کرتا تھا مختلف منسٹر پہ کال کرانے کے لیے، وہ مجھے کہتے تھے یار تم ہی کہہ دے جو کچھ کہنا جی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان جیسے تجربہ کا ڈپلومیٹ جو کہ ریئل ایشوز کو ایکسپریس کر سکیں، اچھے جرنلسٹ، اچھے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ، ان کی پینل جلد از جلد بنائی جائے جو کہ گھومے ساری دنیا. سر یہ جو دورہ اسرائیل تھا اس پہ تو ہم بات کرتے ہیں اور امریکہ کے دورے پہ بھی، لیکن آپ بھی میڈیا کے حوالے سے بتائیے، چونکہ سفارتکاری کہ آپ ایکسپرٹ ہیں، سفارتکار رہے ہیں، لیکن کیا معاملات جو حل ہونے ہوتے ہیں یا دنیا بھر میں کشمیر کا مسئلہ ہائی لائٹ کرنا ہے، حکومتیں اہم ہوتی ہیں، سفارتکاری اہم ہوتی ہے، میڈیا بھی کوئی کردار ادا کر سکتا ہے؟ پاکستانی میڈیا خاص طور پر. بالکل، میں نے تو پہلے بھی اس کا ذکر کیا، ایڈمرل صاحب نے بھی اس کی تائید کی اس بات کی کہ میڈیا کا بہت رول ہے. اب میڈیا
पब्लिक ओपिनियन मोल्ड करने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। आप देख लें, कोई भी हो, कहीं भी सड़क पे जा रहा है, कुछ हो रहा है, वो टीवी देखता है, रेडियो सुनता है। तो इसमें मेरे ख्याल में जो हमारे मीडिया हाउसेस हैं उनकी एक बहुत जिम्मेदारी बनती है। उनका रोल है कि वो एक मखसूस कर दें अपना एक वक्त, शाम को किसी वक्त कि आधे घंटे के लिए सही, 1 घंटे का ना करें, आधे घंटे का करें, 15 मिनट में करें, क्योंकि पूरी दुनिया में आजकल टीवी देखा जाता है। और इससे फर्क पड़ेगा, इससे फर्क पड़ेगा। इसकी बात, वहाँ की फिल्म्स दिखाई जाएं जो आजकल वहाँ पे ज्यादतियां हो रही हैं मकबूजा कश्मीर में, लोगों को बताया जाए। बाहर जो लोग बैठे हुए हैं, जो बाहर के मीडिया के लोग हैं, वो प्रचार तो करते हैं ह्यूमन राइट्स की, लेकिन उनको ये बताया जाए कि जितनी बड़ी वायलेशन ह्यूमन राइट्स की मकबूजा कश्मीर में हो रही है, क्या आप उससे अंधे हैं, बहरे हैं, आप उसको नहीं उजागर कर सकते? उसके साथ साथ देखिए, हिंदुस्तान में बहुत इंटरनेशनल 2-3 चैनल्स हैं जिनको काबू किया हुआ है। यानी सर, डिस्कवरी चैनल तक, डिस्कवरी चैनल एक ऐसी चैनल है जिसको एक आम आदमी नहीं देखता, मैं तो खैर शौक से देखता हूँ। उसमें भी जो प्रोग्राम्स हैं वो इंडिया सेंट्रिक हैं। कल हर बजट के ऊपर एक प्रोग्राम इंडिया सेंट्रिक है और कई तो डब्ड भी हैं। और भी इदारे हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, इंटरनेशनल जो मीडिया के इदारे हैं उन पे हमें फोकस करना चाहिए। ये बेशक पैसे खर्च करें, वहां जाके पैसों के जरिए अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें उनको। जरूरी नहीं है कि आप उन्हीं से कहें कि आप आके बोलें, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू सुने, हमें टाइम खरीद लेना उनसे, यदि इस पे ऊपर हम ये करना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में बहुत रोल है मीडिया का। और उसके साथ साथ अभी अजमल साहब ने फरमाया कि मैं ये कह रहा था कि तजुर्बेकार लोग, जरूरी नहीं कि मेरे जैसे रिटायर्ड सिफारतकार, और बहुत लोग हैं, तजिया निगार हैं, लिखने वाले हैं, उनको भेजा जाए बाहर और उनसे पूरी दुनिया में एक टीम बना के भेजी जाए मुख्तलिफ जगहों पे, जहां वो जाएं, जहां के अगर गवर्नमेंट लेवल पे मिल सकते हैं वो मिलें, वरना थिंक टैंक्स को मिलें, बाहर के इंटरनेशनल मीडिया के लोगों को मिलें और अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएं। बिल्कुल ठीक सर, बट दे हैव टू बी कमिटेड टू दिस कॉज। ये नहीं है कि लिप सर्विस देने जा। बिल्कुल ठीक, जैसे अभी एडमिनल साहब ने कहा कि ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट्स को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। बिल्कुल। पाकिस्तान में हम देखते हैं कि ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और बड़े बड़े नाम भी हैं, एनजीओज बनी हुई हैं, विमेन राइट्स के नाम पे बड़ी बड़ा शोर बर्पा करते रहे हैं, दुनिया को मुतवज्जा भी करते रहे हैं पाकिस्तान में अगर कोई वाकया होता है तो ये जो हमारी एनजीओज हैं, बड़ी बड़ी नामवर एनजीओज और बड़े बड़े नामवर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट कश्मीर के मामले को हाईलाइट करते रहे हैं दुनिया में। जी, मैं जरूर करते हैं। देखिए, जब भी कोई ऐसा मौका होता है, मैं जब हिंदुस्तान में सफीर था, मैंने देखा कि वाघा अटारी बॉर्डर पे आके वो जाते हैं, पूरे अपने ग्रुप्स के साथ जाते हैं, कभी कैंडल लाइट विजिल करते हैं, कभी कुछ करते हैं लोगों को एहसास देने के लिए। और ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स जो हैं वो इंटरनेशनल अक्रॉस द बॉर्डर, उनकी एक खास कमराडरी है सर। वो आपस में मिलते हैं, वो एक दूसरे की लैंग्वेज को समझते हैं। तो मेरे ख्याल में यहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन जरूरत यह है कि उनको एक सिम्त दे दी जाए कि आप इसके ऊपर जरा काम कर लें, दिस इज द टाइम टू। लिख रहे हैं, मैं अखबारों में भी पढ़ता हूँ, लेकिन जरूरी ये है बात कि उनको एक जगह करके और उनसे कहा जाए कि दिस इज अ नेशनल कॉज, इसके लिए आप काम करें, तो उनकी बात जरूर सुनी जाए। बिल्कुल ठीक। एडमिन साहब ये बताइए, जैसे शायद मलिक साहब ने कुछ देर पहले कहा कि यूनाइटेड नेशंस से तो हमें कोई उम्मीद नहीं है। अब यूनाइटेड नेशंस से अगर हमें उम्मीद नहीं है तो ये बताएं फिर हम उम्मीद अपनी किससे वाबस्ता करें? और ठीक है, हिकमत अमली वजह करनी चाहिए, लेकिन जो आलमी ताकतें हैं उनकी सपोर्ट भी बेहद जरूरी है। यूनाइटेड नेशंस जैसे इदारे, अमेरिका जैसे मुल्क अगर हमें सपोर्ट नहीं कर रहे इस इशू पर, बल्कि यूं कहना चाहिए कि भारत को अगर सपोर्ट करने लग जाएं, तो फिर हमारे पास ऑप्शंस क्या रह जाते हैं? देखिए, हमें दिल बर्दाश्त नहीं होना चाहिए इससे। सबसे बड़ी हमारे पास जो एग्जाम्पल है वो सरवरे कायनात की। अगर वो दिल बर्दाश्ता नहीं हुए तो हमें क्यों दिल बर्दाश्ता होना चाहिए? मैं समझता हूं कि हमारा रोल जो यूनाइटेड नेशन में जो है और इंटरनेशनली जो है, अगर लोग हमारे पीछे नहीं चलते और तो हमें कम से कम इंडिया को उसकी ज्यादतियों को एक्सपोज करते रहना चाहिए। क्योंकि अगर इशू को हम बिल्कुल इस चक्कर में कि हमारी कोई सुनता नहीं है, हम अगर इशू को या सब्जेक्ट को भूल गए तो फिर सारी दुनिया भूल जाएगी। हमें उनके जमीर पे कतरा कतरा अगर गिरता रहे तो ईंट भी खत्म हो जाती है। हमने उनके ये पत्थर दिल जो हैं वो देखिए, इन पे जो जुल्म हो रहा है, इन पे जो आजकल आप देखिए जो फोटोग्राफ्स हैं, जो जेन्युइन जो वहाँ पे जो तस्वीर हैं, जो जेन्युइन लोगों की कहानियां हैं, आप उन पे एक एक पे आप उनको लोगों को, और खास तौर पर मुस्लिम ममालिक को, आप हमें बिल्कुल ज्यादा काम करने की जरूरत है।
اور یہ جو ہے ہمیں جو ہسٹوریکل پرسپیکٹو ہے آزادی کشمیر کا، اس پہ ہمارے ینگ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ان کو نہیں پتا ہے، وہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ یہ، اور انٹرنیشنلی بھی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ آپس کا کوئی جھگڑا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں چائنا اور ایران اور یہ جو ہے نا، یہ ہمارے بالکل ہمارے ویسٹرن بارڈر پہ، ایون افغانستان، یہ جو ہے ان کے اوپر ہمیں، جیسے میں کہتا ہوں کہ ویسٹ پہ تو ہمیں پیس آفینسو لانچ کرنا چاہیے. آئی وڈ سے پیس آفینسو ایران اور افغانستان کی طرف، اور چائنا کے ساتھ ہمیں زیادہ ایک انٹریکشن چاہیے پبلک لیول پہ، انٹلیکچوئل لیول پہ، جو کہ ابھی دیکھیے چائنا ابھی بڑے گروپس بنتے جا رہے ہیں، بڑا کلیئر ہو رہا ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہ جو آئی لینڈ ہے ساؤتھ چائنا سی میں، ادھر اس پہ بھی جو ایک گروپنگ ہو رہی ہے. اس طرح آپ کو یہاں پہ ہمیں بالکل بھی نہیں شرمانا چاہیے. جو ہماری 70 سالہ یہ جو ہمارا ریکارڈ ہے مینٹل ایٹیچیوڈ پرو واشنگٹن ہے، اور جیسے شاہد صاحب نے کہا کہ جو لوگوں کے ملکوں کے مفادات ہوتے ہیں، اس لیے ہمیں تھوڑا سا جو ہمارے لوگ ہیں ان کو، مثلا آپ واک رکھیں، آپ دھرنے کے لیے تو واک کرتے ہیں، آپ کشمیر کے لیے تھرو آؤٹ دا کنٹری واک کرائیں، اس کو کیوں نہیں کرتے؟ تو دنیا دیکھے گی، لاکھوں لوگ اگر چلیں گے تو انٹرنیشنل میڈیا بھی کور کرے گا. آپ آزاد کشمیر کے جو ہے وہ لوگوں کو ایک سرے سے لے کے دوسرے سرے تک یکجہتی شو کریں، میڈیا کور کرے گا. آپ جو ہیں کہ ایک بڑے ایونٹ جو ہیں وہ کریں، اور اس پہ ہمارے لیے یہ انکمبنٹ ہے، بیکاز اٹ از ناٹ دیٹ. دیکھیے جو ایک کشمیر جو ہے کل کو انڈیپینڈنٹ بھی ہو جائے، آپ کشمیر کو ان کا حق صرف پاکستان اور انڈیا سے وابستہ نہیں ہے. یہ کل کو میں کہتا ہوں کہ اگر وہ انڈیپینڈنٹ بھی ہونا چاہتے ہیں تو وہ تھرڈ پارٹی ہیں، وہ ہم ان کو نکالنا نہیں چاہیے. لیکن ہم نے جو رول ادا کرنا ہے، ایک تو یہ ہے کہ یہ جو ٹیررزم کا لیبل ہے، میں سلیوٹ کرتا ہوں برہان وانی کو، یہ اس نے اس تحریک سے ٹیررزم کا لیبل ہٹا دیا. بڑی اچھی بات. اور دوسری بات، میں یہ سید صلاح الدین کی بات کرتا ہوں جن کو ٹیررسٹ، ہمیں یہ فوکس کرنا چاہیے کہ جو ملک، دیکھیے بینجامن نیتن یاہو اور اسرائیل تو ٹیررسٹ ہیں ہی، لیکن ہمیں امریکہ کو بھی ٹیررسٹ کہنے میں شرمانا نہیں چاہیے. کیونکہ اگر ٹرمپ جو ہے ٹیررسٹ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو ہمیں اس پہ لیبل لگاتے ہوئے شرمانا نہیں چاہیے. بالکل، اس پہ بات کریں گے. ناظرین، یہاں پہ ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. عازمین حج متوجہ ہوں، اپنے حج کو آسان اور سہل بنانے کے لیے جسمانی تندرستی ضروری ہے، لہذا ابھی سے روزانہ 4 سے 5 کلومیٹر واک کو اپنا معمول بنا لیں. ویلکم بیک ناظرین. شاہد ملک صاحب، یہ فرمائیے، ایک تو ہم پاکستان کی بات کر رہے تھے، دوسرا یہ کہ بھارت کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، بھارتی جو فورسز ہیں وہ ریاستی دہشت گردی میں مصروف ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے، دنیا کو نظر کیوں نہیں آ رہی؟ اور دوسری بات یہ کہ دنیا کو تو چلے نظر نہیں آ رہی، ہمارا موقف نہیں تسلیم کرے، بھارت کے لیے عالمی سطح پہ کوئی سستی کا باعث نہیں ہوتا، کوئی امبیرسمنٹ نہیں ہوتی بھارت کے لیے، کوئی فرق نہیں پڑتا سفارتی لیول پہ؟ دیکھیے جی، وہاں کے جو مفادات ہیں نا بھارت کے اور دوسرے ممالک کے، وہ جب کنورج کر جاتے ہیں نا تو ان چیزوں سے نظر ہٹ جاتی ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ ان کو کہاں سوٹ کرتا ہے. یہ وہ ملک ہے امریکہ جو نریندر مودی کو ویزا نہیں دیتا تھا، ٹھیک ہے نا جی، گودرا رائٹس پہ، گجرات رائٹس کے اوپر اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا تھا. لیکن اب اس کو ریڈ کارپٹ ریسیپشن دیتے ہیں، ان سے جا کے جفیاں یعنی بغل گیر ہوتے ہیں. یہ کس طرح کا پلٹا کھایا؟ تو آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گی کہ وہ انٹرنیشنل جو اس قسم کی فورسز ہیں، جو ممالک ہیں، وہ جب اتنی بڑی چیز کو اگنور کر دیتے ہیں تو ان کے لیے تو مفادات ہیں نا. اب وہی F-16 کی لاک ہیڈ والے جو ہے F-16 کی پروڈکشن وہاں پہ ہم انڈیا میں کرنے کو تیار ہیں. کیسا پلٹا کھایا ساری دنیا نے. تو میں کہتا ہوں کہ اس چینجنگ سیناریو سے ہمیں بھی فائدہ اٹھانا چاہیے. ہمارے بھی کچھ نئے دوست افق پر آئے ہیں، ان سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. دوسرے دیکھیے، یہ انٹرنیشنل ہمارے بھی کچھ کامن دوست بھی ہیں انٹرنیشنل، ان کو بھی چاہیے کہ ہندوستان پہ باور کریں کہ دیکھیے ڈائلاگ کے بغیر کوئی چیز طے نہیں ہوتی. ابھی آپ نے UN کا حوالہ دیا، میرے نزدیک سویلائز طریقہ
किसी चीज को हल करने के तीन हैं। या तो आप इंटरनेशनल इदारे का सहारा लें, इंडिया उस पर तैयार नहीं है। बायलैटरली आप बात करें, इंडिया उस पर तैयार नहीं है। थर्ड पार्टी इंटरवेंशन को कबूल कर लें, हम तैयार हैं उस पर, हिंदुस्तान उस पर तैयार नहीं है। नाउ यू टेल मी कि इन तीन के अलावा और दुनिया में क्या चीज रह जाती है कि आप किस तरह बैठ के अपने जो मसाइल हैं उनको हल करें। लिहाजा मुल्कों को चाहिए जो बाहर इनके आजकल दोस्त बने हैं हिंदुस्तान के, वो कन्विंस करें इंडिया को। ये सिर्फ इंडिया का सिंगल आइटम एजेंडा कि हम टेररिज्म पे बात करेंगे और किसी चीज पे नहीं करेंगे, ये बिल्कुल गलत है। ऑलरेडी एग्रीड है, 8 सब्जेक्ट्स हैं जिनके ऊपर हिंदुस्तान से बातचीत चलती आ रही थी, उसके ऊपर बात करें। हम तो खुद टेररिज्म पे बात करने के लिए तैयार हैं। हमें वो टेररिज्म का वो देते हैं हमेशा कि आप ये करते हैं, तो हमसे तो पूछो कि हम कितना ज्यादा टेररिज्म को सफर करते हैं, ज्यादा किसने, जिसके महरूम हकीकत हैं साहिल के तमाशाई, हम डूब के समझे हैं दरियाओं की गहराई। आप लोग जो साहिल पे खड़े हैं, आप क्या हमें टेररिज्म का भाषण दे रहे हैं? आप हमसे पूछें, हमने जो सफर किया है, हाय हम आपको बताएं कि टेररिज्म क्या होता है, उसको हमने किस तरह कंट्रोल किया है। ठीक है ना जी। बाकी देखिए, यूएन का आपने हवाला दिया, एक इदारा है अनमुगिप, मिलिट्री ऑब्जर्वर्स ग्रुप इंडिया एंड पाकिस्तान। सर आप हिंदुस्तान उसको एक्सेप्ट नहीं करने पे तैयार कि वो आके देखें कि किस किस्म की वायलेशंस हो रही हैं। उनके ऑफिस भी खत्म, उनके ऑफिस वहां पे खत्म कर दिए, इंडिया में ऑफिस बंद कर दिए। तो इदारे हैं, यूएन ने भी किया हुआ। यूएन के सेक्रेटरी जनरल का बयान है कि मैंने 3 दफा हिंदुस्तान और पाकिस्तान को आपस में मिलाने की कोशिश की, जो नए सेक्रेटरी जनरल हैं। लेकिन अगर वहां से कोई है ही नहीं, पेशरफ्त ही नहीं हो रही, तो उस पर हम क्या कर सकते हैं? सर एडमिन साहब, वैसे तो मसाइल बातचीत से हल होते हैं, सिफारतकारी से हल होते हैं, मिल बैठने से हल होते हैं, और हमारी पॉलिसी भी नहीं है। लेकिन क्या फिर कोई लड़ाई झगड़ा जंग ऑप्शन है आज की दुनिया में, या आपको मुआशी तौर पे मजबूत करना चाहिए मुल्क को? जैसे सी पैक का मंसूबा चल रहा है, जैसे शायद मलिक साहब ने कहा कि दुनिया के मुफादात जुड़े हुए हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी इंडिया के साथ जुड़े हुए हैं, तो क्या पाकिस्तान खुद को इकोनॉमिकली मजबूत करे और मुआशी जंग में आगे बढ़े ताकि अपना मौकफ मनवा सके? 2 चीजें इम्पोर्टेंट हैं। एक तो ये है कि आपका अकीदा दुरुस्त होना चाहिए, आपकी कन्विक्शन होगी जिस बात को आप कर रहे हैं, किबला सही होना चाहिए, किबला सही होना चाहिए। डायरेक्ट वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो टॉपिक है, जो कश्मीर है, वो उसका राइट सही है, उसमें कोई बिल्कुल ठीक। दूसरा आपकी इकोनॉमिक जो है आजादी जो है वो, और आपकी इकोनॉमिक वेलबींग, बिकॉज आपकी जब तक अंदरूनी तौर पे आप मजबूत नहीं होंगे और जो मुआशी तौर पे इस्तेकाम नहीं आएगा, उस वक्त तक आपको कोई लोग सीरियसली नहीं लेंगे। सबसे ज्यादा इस शमोजल में किसने सफर किया? पाक फौज ने सफर किया। सबसे ज्यादा कुर्बानियां किसने दी हैं? पाक फौज ने दी हैं। हमारा वो जो जवान चाहे ईस्टर्न बॉर्डर पे या अभी लाइन ऑफ कंट्रोल पे खड़ा, क्या उसके माँ बाप, क्या उसके बहन भाई, क्या उसके बेटे बेटियां नहीं है? हम उसको एक लेते हैं, कोई शतरंज का मोहरा है कि वो यहाँ वहां खड़ा है, लेकिन क्योंकि पिछले चंद डिक्टेटरों ने फौज की फाक को तबाह किया, तो इसकी प्राइस आज की फौज पे कर रही है। ठीक है, हम सल्यूट करते हैं। मैं समझता हूं कि राहिल शरीफ हो या मौजूदा हो, जो कि एक सिविलियन हुकूमत के साथ एक पेज पे अंदर से हैं या नहीं है, लेकिन नजर तो आ रहे हैं। हमेशा इंडिया हमें ताना देता है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी, हमारी कश्मीर पॉलिसी फौज रन करती है। ये हमारे लिए बायस से इज्जत नहीं है। बिल्कुल ठीक, हमें इन चीजों को सोचना होगा। राइट। एंड सर ये भी फरमाइए कि ये जो सी पैक का मंसूबा है, जो हम ये सुनते रहते हैं कि ये खत्ते की तकदीर बदल के रख देगा, गेम चेंजर है, हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है भारत और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो? देखिए, भारत और कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में ये है कि शायद मलिक साहब भी जानते हैं कि एक तरफ आप देखें कि चाइना का किसका मेंबर है, एक पैसिफिक ओशन में जा निकलता है शंघाई, और दूसरी तरफ इंडियन ओशन में। तो ये इंडिया के इर्द गिर्द तो ये ऐसे हाथ पड़ गया है, गर्दन उसकी काबू आ गई है। अब अगर हमें उससे लड़ाई से नहीं, हम जो है, हम तो वैसे ही तंग हैं। हम तो कहते हैं कल की बजाय आज इंडिया हमें मारे, हम तो 5-5, 6-6 मारेंगे। लेकिन एक बात जरूर है कि इंडिया विल पे इट्स प्राइस इटसेल्फ, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की एनिमोसिटी इकट्ठा रखे हुए है। वरना इंडिया की देखें, तमिलनाडु को कश्मीर से क्या गर्ज है? और वो कभी कभी इक्वेट करने की कोशिश करते हैं बलूचिस्तान का प्रॉब्लम कश्मीर के साथ। बलूचिस्तान क्या नेशनल यूनाइटेड नेशन असेंबली की बात है। सो मैं ये समझता हूं कि हमें हमारी एक
एक हमारी प्रिडिकामेंट है वो ये है कि बॉर्डर जो है LOC के इर्द गिर्द मुसलमान बसते हैं, इसलिए हम कोई ज्यादती करें तो मुसलमान मरते हैं उधर, लेकिन वो बिना धड़क इधर फायरिंग करते हैं, हमारे मुसलमान लोगों को मारते हैं कि वो तो जो है वो उनका तो आपको पता है कि मोदी को एक इसका जो है अभी पावर में इसलिए आया कि इसने मुसलमानों को तबाह किया। तो मैं ये समझता हूं कि हमें ये जो है पाकिस्तानी फौज को जो है असल टारगेट उनका CPAC को भी वो पाक फौज है असल टारगेट, क्योंकि असल जो उनके कांटे की तरह खटकता है वो दिल में वो पाकिस्तानी फौज की वो कुव्वत और पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन फौज का वो जो लेबल है ISI की जो परफॉर्मेंस है, असल में वो किसी न किसी बहाने पाकिस्तानी फौज को डैमेज करना चाहते हैं। कभी इसकी क्रेडिबिलिटी को हिट करते हैं, कभी अवाम के साथ गैप डालने की कोशिश करते हैं, कभी हुकूमत के साथ गैप डालने की कोशिश है। अनफॉर्चुनेटली हमारे लोग इस बात को नहीं समझते, वो जातियात पे उतर के समझते हैं कि अगर हम एक जात को गिरा देंगे तो शायद हमें फायदा पहुंच जाएगा। ठीक है सर, ये भी बताइए, ये जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती है किसी भी मुल्क की, और पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी और इकोनॉमिक जो प्रोग्रेस है, जैसे हम CPAC की बात करते हैं, ये कितनी इम्पोर्टेंट है दोनों चीजें अपने मसले हल करने के लिए और कश्मीर का मसला भी हल करवाने के लिए? देखिए, दोनों बहुत जरूरी हैं, बहुत अहम हैं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ साथ इकोनॉमिक भी आपकी जो है परफॉर्मेंस वो भी अच्छी होनी चाहिए। तो मुल्क तो फिर जब ही ताकतवर बनता है ना, तो बाहर के लोग हैं वो भी फिर आपको जब ही सीरियसली लेंगे कि आप में ये दोनों जो आंसर हैं ये मौजूद हों। और मेरे ख्याल में कश्मीरी भी इसी बात को समझते हैं, उनको भी इससे तकवीत मिलती है कि अगर पाकिस्तान में इकोनॉमिक और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वो भी इसका सहारा लेके और आगे जाके और लोगों से दिल के साथ बात कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में ये बहुत जरूरी है कि दोनों चीजें जो हैं ये होनी चाहिए पाकिस्तान में, और इसका फायदा हमें उठाना चाहिए। अभी CPAC की आपने बात की, देखिए CPAC बिल्कुल इन माय व्यू इट्स डेफिनेटली अ गेम चेंजर फॉर द कंट्री। $50 बिलियन से ज्यादा के मुआहदे, इन्वेस्टमेंट्स वगैरह होने लगी और ये चीज खटकती है। आप देखिए कुलभूषण यादव का जो बयान है उसमें आप देखिए उसने तो एडमिट किया है कि मेरा तो मकसद ही ये था मुझे यहाँ आने का कि मैं इसको सबोटाज करूं। और कितने लोग हैं जो अभी तक हमें पता भी नहीं कि क्या क्या हो रहा है। ये सब कुछ जो आपके सामने, कभी कोई मारा जाता है, कभी किसी को किडनैप कर लिया जाता है, चाइनीज जो वहाँ पे काम करते हैं उनको कुछ तंग किया जाता है। तो हिंदुस्तान तो कभी भी इस चीज से खुश नहीं, और हिंदुस्तान के साथ मिल के और भी ममालिक जो हैं वो भी एट द बैक वो भी उसका पूरा फायदा उठा रहे हैं। ठीक है सर, जैसे जी अभी कासा देख लीजिए, कासा की अफादियत CPAC के साथ लिंक है, और खुद मैं इंडिया के साथ दुश्मनी और दोस्ती के अलावा भी देखिए ये एक कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, यानी 125 करोड़ इंडिया की पॉपुलेशन है, 20-25 करोड़ हमारी है, 1.5 अरब आबादी जो है वो कश्मीर की होस्टेज बनी हुई है। तो मैं ये समझता हूं कि इस मसले का हल खुद इंडिया के लिए बहुत पॉजिटिव होगा। जो उनकी ये जो सोच है नेगेटिव, वो कभी भी जो देखिए सुपर पावर बनने की कोशिश वो कभी भी करते रहें, कभी हो नहीं सकता। लेकिन अगर जो है, मैं खुद इंडिया के लिए मैं समझता हूं कि वहां के जो लोग हैं, अवाम जो हैं, जो गुर्बत के खते गुर्बत से नीचे रह रहे हैं, वो उनकी भलाई के लिए CPAC का हिस्सा इंडिया को बनना है, वरना ये जो है समरात जो है इसके वो इंडिया महरूम रह जाएगा। बिल्कुल ठीक सर, ये बताएं जैसे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की हमने बात की, पाकिस्तान में तो हम महीनों से पनामा लीक्स के पीछे लगे हुए हैं, जरा से इशू को हमने तमाम कौमी मामलात पे हावी कर दिया। हम पनामा का ढोल पीटते रहे, उधर मोदी साहब अमेरिका से भी कई बातें मनवाए हैं और इजराइल में भी गए तो उन्होंने कहा कि हम दोनों ममालिक के जो दुश्मन है वो मुश्तरक है। इस दौरे को आप कैसे देखते हैं, पाकिस्तान पे क्या असरात मुरतब हो सकते हैं इसके? देखिए, पनामा का जो है उसमें भी फिर मैं ये कहूँगा बगैर किसी उसके कि मीडिया ने जितना सुबह शाम इट्स जस्ट पनामा पनामा एंड पनामा, तो वो है, लोग इससे बिल्कुल सुबह शाम इसी और इसके अलावा कोई टॉपिक नहीं है, तो उसका असर जरूर होता है बाहर। पूरी दुनिया भी थ्रू द मीडिया वो भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इस किस्म का एक यहाँ पे ये चल रहा है। तो मैं समझता हूँ जितने जल्दी ये खत्म हो, क्योंकि शुरू हो चुका है, जितना जल्दी ये खत्म हो ये सिलसिला
اتنے ہمارے لیے بہتر ہے اس میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے, یعنی جو سی پیک کے وہ ہیں معاہدے ہیں یا سی پیک کے جو اور اگریمنٹس وغیرہ ہیں, وہ اپنی جگہ پہ چل رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ, اور میرے خیال میں یہ ایک بڑی اچھی خوش آئند بات ہے. ٹھیک ہے سر, یہ جو مودی صاحب کا دورہ تھا امریکہ کا اور اسرائیل کا, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کو اس دورے پہ کیا اثرات, پاکستان پہ کچھ اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, پھر میں وہی کہوں گا کہ مفادات جو ہیں مشترک ہے. چین, یو ایس اور انڈیا وہ چین کو دیکھتے ہیں کہ چین کے خلاف کس طرح چائنا کی یہاں پہ جو ہے اس خطے میں بڑھتی ہوئی جو ہے ان کا وہ اس کو کس طرح روکا جائے. تو یہ دونوں اس کے اوپر کنورج کر گئے. پاکستان ذرا بعد میں آتا ہے کیونکہ پاکستان کی ضرورت افغانستان کے حوالے سے ریجنل کانٹیکس میں پھر بھی امریکہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کی کوئی ریلیونس ہے, لیکن جہاں وہ بالکل مل جاتے ہیں وہ چین کے خلاف مل جاتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ دورے کے فوراً بعد چین کے ساتھ دوبارہ وہ بارڈر کے اوپر ایشوز جو ہیں انڈیا کے دوبارہ شروع ہو گئے ہیں. تو میرے خیال میں یہ دورہ اسی مقصد سے تھا, اور انڈیا جو ہے وہ تیار ہے امریکہ کا جو ہے پالیسی کو, امریکہ کے انٹرسٹ کو پرسو کرنے کے لیے اس ریجن میں, اور اسی کا اس کو کوٹ ان کوٹ جو ہے وہاں پہ انعام مل گیا. مختلف معاہدے ہو گئے, لاک ہیڈ آ گیا, F-16 بننے شروع ہو جائیں گے, اور چیزیں بہت ہیں. اب آپ دیکھیے ایک نیوکلیر سپلائز گروپ کا ممبر انڈیا کو بنا دیا گیا, حالانکہ بالکل ٹوٹلی نان ڈسکریمنیٹری اپروچ ہے. اب انڈیا کے ساتھ تو ساری وہ ڈیل جو ہیں وہ باہر کے ممالک جو ہیں وہ نیوکلیر ریلیٹڈ کرتے رہیں گے, لیکن ہمیں اس سے انہوں نے محروم کیا ہوا ہے, حالانکہ ہم وی آر ایکولی ان اے پوزیشن ٹو کلیم دیٹ. تو میرے خیال میں, اور اس کے فوراً بعد اسرائیل کا دورہ, وہ تو یہ ایک پوری کلوژن ہے نا جی, وہ تو آپ دیکھ لیں کہ سارا ایک ساتھ ہی ملے ہوئے ہیں, اور اس کی وجہ سے پھر امریکہ کی طرف جو اور ممالک دیکھتے ہیں وہ بھی یہ دیکھتے ہیں کہ اگر امریکہ کے ہندوستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے تو ہم بھی اس کے ساتھ شروع ہو جائیں. ٹھیک ہے سر, وقت ختم ہو رہا ہے, آخر میں دو جملوں میں فرمائیے گا کہ مسلم ممالک کے مابین ہم دیکھتے ہیں خلیج بڑھتی جا رہی ہے, تفریق ہمیں نظر آتی ہے. تو جیسے کشمیر جیسا معاملہ ہے یا فلسطین جیسا معاملہ ہے یا دنیا کے مختلف حصوں میں مسلمانوں پہ جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, وہ معاملات حل کروانے کے لیے مسلم دنیا کو بھی اکٹھے نہیں ہونا چاہیے؟ یہ بہت امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے, بیکاز اس وقت ہم نے یہ ایک ٹیکن فار گرانٹیڈ ہے کہ صرف مسلم ہونا یا کسی ملک کا مسلم ہونا ہی کافی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک آپ جو نارمز ہیں, مثلا آپ کے انٹریکشن ہیں جو مسلم ممالک کے ہیں, جیسے ہمارا اپنا کیس لے لیں کہ جو ہمارے ایران کے ساتھ تعلقات جو ہیں ہمیں وہ پیپل ٹو پیپل بڑھانا چاہیے. اسی طرح یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان کو ایک ایکٹیو رول پلے کرنا چاہیے کہ اسی سچویشن کو لیتے ہوئے کہ آج کی سچویشن میں مسلم ممالک کو ایک کانفرنس کرنی چاہیے اور دورے کرنے چاہیے, اور ان کو یہ ریئلائز کرانا چاہیے کہ یہ جو اسرائیل اور جو انڈیا کا گٹھ جوڑ ہے, آپ اگر نقشے پہ دیکھیں تو یہ سینڈوچ ہو گئی ہے اسلامی دنیا بٹوین انڈیا اینڈ اسرائیل. بالکل ٹھیک سر, آپ بھی اسی کا تبصرہ فرما دیجیے گا کہ مسلم ممالک کو کس طرح سے یونائٹڈ رہنا چاہیے اس وقت. دیکھیے, یہ تو اس سے بہتر تو کوئی بات نہیں کہ مسلم ممالک جو ہے ایک اپنے یونائٹڈ اس کے اوپر چلیں, لیکن افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ وہاں بھی یہ بڑی پاورز کا عمل دخل ہے, جس کی وجہ سے یہ ہم آج ڈویژن دیکھ رہے ہیں وہاں پہ. انہوں نے اپنا اس کو پلے گراؤنڈ بنا لیا کہ وہاں پہ جا کے ایک دوسرے کو آپس میں لڑائیں گے, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ان کا گیم پلان یہی ہے کہ یہ آپس میں لڑتے رہیں تاکہ ان کی دکان چمکتی رہے. بہت شکریہ, وقت ختم ہو گیا. ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب, جناب شاہد ملک صاحب, آپ دونوں کا بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو آپ نے سنی, اور بات یہ ہے کہ پاکستان کو سیاسی طور پر بے یقینی کی کیفیت سے نکالنا ہوگا. پاکستان سیاسی طور پر مضبوط ہوگا تبھی پاکستان معاشی طور پر بھی مضبوط ہو سکے گا, اور جب پاکستان معاشی طور پر مضبوط ہوگا تبھی ہم انڈیا سے بھی اور دنیا کی جو طاقتیں ہیں ان سے بھی اپنا موقف منوا سکیں گے. اور کشمیر کے معاملے کی جیسے ہم نے بات کی, اس کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں سیاسی بے یقینی کا خاتمہ ہو اور معاشی طاقت, معاشی قوت بن کے پاکستان دنیا میں ابھرے, تاکہ کشمیر کے حوالے سے بھی اپنا موقف اور کشمیر کا مسئلہ دنیا سے حل کروا سکے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.